اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد، أفضل صلواتك بعدد معلوماتك، وبارك وسلم وصل عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. عزيز طلباء الكرام، امید ہے ان شاء اللہ العزیز اب سب خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے. جامع السنن الترمذی جلد ثانی کے ابواب تفسیر القرآن عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے باب ما جاء ومن سورة الزمر کے دوسرے اور آخری حصے کے ساتھ اللہ جل شانہ کے فضل و کرم سے ایک مرتبہ پھر آپ حضرات کے خدمت میں حاضر ہونے کا موقع ملا. بحمد اللہ تعالی، آج ہمارا سبق نمبر 415 ہے، تو بڑھتے ہیں اپنے سبق کی طرف. وبه قال حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان عن مطرف عن عطية العوفي عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال ہمیں روایت کی ابن ابو عمر نے، انہوں نے سفیان سے، انہوں نے مطرف سے، انہوں نے عطية العوفی سے، انہوں نے ابو سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه سے، انہوں نے فرمایا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف أنعم وقد التقم صاحب القرن القرن وحنا جبهته وأصغى سمعه ينتظر أن يؤمر أن ينفخ فينفخ. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے کیسے چین آئے اور سینگ والے نے سینگ اپنے منہ میں لے رکھا ہے اور اس نے پیشانی جھکائی ہے اور اپنا کان لگایا ہے، انتظار کر رہا ہے کہ وہ کب پونکنے کا حکم ملے تو پونکے. قال المسلمون فكيف نقول يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال قولوا حسبنا الله ونعم الوكيل، توكلنا على الله، وربما قال سفيان على الله توكلنا. هذا حديث حسن. صحابہ کرام نے عرض کیا، مسلمانوں نے عرض کیا کہ ہم کیا کہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم؟ تو آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہو ہمارے لئے اللہ ہی کافی ہے اور وہ بہترین کارساز ہے اور ہم اللہ ہی پر توکل اور بھروسہ کرتے ہیں. اور سبیان کبھی کبھی اللہ توکلنا توکلنا اللہ کی جگہ اللہ توکلنا پڑھتے تھے، معنی دونوں کا ایک ہی ہے. هذا حدیث حسن، یہ حدیث حسن ہے. وبه قال حدثنا احمد بن منيع قال حدثنا اسماعيل بن ابراهيم قال حدثنا سليمان التيمي عن اسلم العجلي عن بشر بن شغاف عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه قال ہمیں روایت کی احمد بن منيع نے، انہوں نے اسماعيل بن ابراهيم سے، انہوں نے سليمان التيمي سے، انہوں نے اسلم العجلي سے، انہوں نے بشر بن شغاف سے، اور انہوں نے عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه سے. قال عبداللہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں قال اعرابی یا رسول اللہ مسور قال قرن ينفخ فيه. ایک عرابی نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، سور کیا ہے؟ آپ علیہ الصلات والسلام نے ارشاد فرمایا وہ ایک سینگ ہے جس میں پھونکا جائے گا. هذا حدیث حسن، یہ حدیث حسن ہے. انما نعرفه من حدیث سلیمان التیمی، ہم اسے جانتے ہیں صرف سلیمان التیمی کے طریق سے، یہ جو راوی آئے ہیں. عزیز طلباء کرام، سورہ زمر کی آیت نمبر 68 ونفخ فی السور فصعقا من فی السماوات ومن فی الارض الا من شاء اللہ. اور سور پھونکا جائے گا جس سے آسمانوں اور زمین والوں کے ہوش اڑ جائیں گے، مگر جس کو اللہ تعالی چاہے وہ بے ہوش نہیں ہوگا. اس آیت کی تفسیر میں یہ دو روایتیں یہاں پر ذکر ہوئی ہیں، اور یہ دونوں روایتیں عزیز طلباء کرام وہی ہیں جو ابواب صفت القیامہ میں ہم نے پڑھی، لہذا یہاں پر اس کی تفصیل کی کوئی ضرورت نہیں ہے. تو بڑھتے ہیں اپنے اگلی روایت کی طرف. وبه قال حدثنا أبو كريب قال حدثنا عبدة بن سليمان قال حدثنا محمد بن عمرو قال حدثنا أبو سلمة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال ہمیں روایت کی ابو قریب نے، انہوں نے عبدة بن سليمان سے، انہوں نے محمد بن عمرو سے، انہوں نے روایت کی ابو سلمة سے،
انہوں نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا قال يهودي في سوق المدينة لا والذي اصطفى موسى على البشر قال فرفع رجل من الأنصار يده فصك بها وجهه قال تقول هذا وفينا نبي الله صلى الله عليه وسلم. ایک یہودی نے مدینہ کے بازار میں کہا نہیں قسم ہے اس ذات کی جس نے موسیٰ علیہ السلام کو تمام انسانوں میں برگزیدہ کیا. پس ایک انصاری نے اپنا ہاتھ اٹھایا اور زور سے اس کے چہرے پر مارا اور کہا کہ جبکہ ہمارے درمیان حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہے تو یہ کہتا ہے. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ونفخ فی الصور فصعق من فی السماوات ومن فی الارض الا من شاء اللہ ثم نفخ فیہ اخرى فاذا هم قیام ينظرون فأكون أول من رفع رأسه فإذا موسى آخذ بقائمة من قوائم العرش فلا أدري أرفع رأسه قبلي أم كان ممن استثنى الله. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت کریمہ تلاوت فرمائی اور پھر ارشاد فرمایا کہ میں وہ سب سے پہلا شخص ہوں گا جو اپنا سر اٹھاؤں گا. پس اچانک موسیٰ علیہ السلام عرش کے پایوں میں سے ایک پایا پکڑے ہوئے ہوں گے. پس میں یہ نہیں جانتا کہ انہوں نے مجھ سے پہلے سر اٹھایا یعنی زندہ ہوئے یا وہ ان لوگوں میں سے ہے جن کو اللہ نے مستثنا کیا ہے. یہاں پر الا من شاء اللہ کا استثنا آیا ہے تو استثنا سے مراد یہاں ہے. ومن قال انا خیر من یونس ابن متا فقد کذب اور جس نے کہا کہ میں یونس ابن متا سے بہتر ہوں تو یقیناً اس نے جھوٹ کہا. ھذا حدیث حسن صحیح یہ حدیث حسن صحیح ہے. جی عزیز طلباء کرام سورہ زمر کی آیت نمبر 68 جس کے بارے میں ماں قبل میں بھی دو روایتیں ذکر ہوئی ونفخ فی الصور فصعق من فی السماوات ومن فی الارض الا من شاء اللہ. قیامت کے دن جب پہلی بار سور میں پونکا جائیں گا تو آسمان اور زمینوں میں جو جو لوگ ہوں گے وہ بے ہوش ہو جائیں گے. الا من شاء اللہ مگر جس کو اللہ تعالیٰ چاہے وہ بے ہوش نہیں ہوں گے. ثم نفخ فیہ اخرى فاذا هم قیام ينظرون پھر دوسری مرتبہ سور پونکا جائے گا پس اچانک وہ کڑے ہوئے دیکھ رہے ہوں گے. تو اس آیت کریمہ میں الا من شاء اللہ کی جو استثناء ہے اس کا مصداق کون ہے تو اس کے بارے میں یہاں پر ایک روایت امام ترمذی رحمہ اللہ نے ذکر کی ہے. در منصور میں جو روایت آئی ہے اس کے مطابق چار فرشتے حضرت جبرائیل میکائیل اسرافیل اور عزرائیل یہ چاروں اس سے مراد ہے اس استثناء سے. جبکہ سورہ رحمان سے جو ہمیں بات معلوم ہوتی ہے کہ اللہ کے سوا کوئی بھی زندہ نہیں بچے گا تو پھر ان چاروں کی بھی تخصیص نہیں ہو رہی ہے. یعنی مطلب یہ چاروں جو بڑے فرشتے ہیں یہ بھی مر جائیں گے. اور اسی طرح ایک اور روایت میں آیا ہے ابن کثیر رحمہ اللہ نے بھی لکھا ہے کہ سب سے آخر میں مرنے والے وہ حضرت عزرائیل یعنی ملک الموت ہی ہوں گے. اب اس بارے میں جو احادیث میں ایک درجے کا احتمال آیا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی مراد ہے اس میں سے تو وہ روایت یہاں پر ذکر کی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ ایک یہودی مدینہ کے بازار میں وہ کہہ رہا تھا یعنی اس یہودی نے موسیٰ علیہ السلام کو تمام انسانوں میں سے برگزیدہ کہا جس پر ایک انصاری صحابی نے اسے تپڑ مارا کہ ہمارے نبی کے ہوتے ہوئے تو یہ بات کیسے کر سکتا ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر یہ آیت کریمہ تلاوت فرمائی اور کہا کہ سب سے پہلے میں ہی اٹھوں گا اپنا سر اٹھاؤں گا. تو جب میں اپنا سر اٹھاؤں یعنی میں دیکھوں تو حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کے عرش کے پایوں میں سے ایک پایا پکڑے ہوئے ہوں گے. تو آپ علیہ السلام نے فرمایا میں نہیں جانتا کہ انہوں نے مجھ سے پہلے سر اٹھایا یا موسیٰ علیہ السلام بھی انہی لوگوں میں سے ہے جن کو اللہ نے مستثنا کیا ہے. تو ایک درجے کا احتمال اس میں آیا.
اور پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ میں یونس ابن متا سے بہتر ہوں تو یہ بات بھی غلط ہے. یہاں پر یہ بات یاد رکھیے گا عزیز طلباء کرام کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت تمام انبیاء کے اوپر وہ مسلم ہے, وہ کسی کو ثابت کرنے کی ضرورت نہیں کیونکہ وہ اللہ کے ہاں پہلے سے ہی ثابت ہے. لہذا ایسی فضیلت آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی بیان کرنا کہ جس سے کسی دوسرے نبی کی تنقیص ہو رہی ہو یہ ناجائز اور غلط طریقہ ہے. تفضیل انبیاء برحق ہے مگر اس فضیلت دینے کی وجہ سے اگر کسی دوسری نبی کی تنقیص ہو رہی ہو تو ایسا طریقہ شریعت اسلامی میں قطعاً جائز نہیں, اور نہ ہی ایسا انداز اختیار کرنا جائز ہے. تو یہاں پر جو یہودی نے قسم کھائی تھی, ایک تو وہ اس کا اپنا معاملہ تھا, پھر اس کے مقابلے میں جو انصاری نے قسم کھائی اس کو مارا اور کہا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گویا کہ سب سے افضل ہے, تو اس سے ایک طرح سے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی تنقیص کا پہلو نکلتا ہے جو مناسب نہیں تھا. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے یہی فیصلہ فرمایا اور اس یہودی کو تپڑ کا بدلہ اس لیے نہیں دلوایا کہ شروعات اس یہودی کی طرف سے ہوئی تھی, قصور بھی اس یہودی کا تھا کہ اس نے ان مسلمانوں کو چڑھانے کے لیے ایسی بات کی تھی, تو اس لیے ایسی بات کریں گے مسلمانوں کے سامنے میں تو پھر وہ ظاہر سی بات ہے یہی قسم کا رد عمل آئے گا. جی بڑھتے ہیں آخری سلائڈ کی طرف. وبه قال حدثنا محمود بن غيلان وغير واحد قالوا حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا الثوري قال حدثنا ابو اسحاق ان اغر ابا مسلم حدثه عن ابي سعيد وابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. ہمیں روایت کی محمود بن غیلان نے اور کئی دیگر حضرات نے, یہ سب حضرات فرماتے ہیں ہمیں روایت کی عبد الرزاق نے, انہوں نے روایت کی ثوری سے, انہوں نے ابو اسحاق سے کہ اگر ابو مسلم نے ان کو یہ حدیث بیان کی ابو سعید اور ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہما کے حوالے سے, اور انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کو نقل کیا. قال کہ آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ینادی منادن ان لکم ان تحیو فلا تموتوا ابدا وان لکم ان تصحوا فلا تسقموا ابدا وان لکم ان تشبوا فلا تهرموا ابدا وان لکم ان تنعموا فلا تبأسوا ابدا فذلك قوله تعالى وتلك الجنة التي اورثتموها بما كنتم تعملون. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جنت میں ایک منادی پکارے گا تمہارے لیے یہ بات ہے, یعنی صدا زندہ رہو پس نہ مرو کبھی بھی, اور تمہارے لیے ہے کہ صدا تندرست رہو اور بیمار نہ پڑو کبھی بھی, اور تمہارے لیے یہ ہے کہ ہمیشہ جوان رہو پس بوڑھے نہ ہو کبھی بھی, اور تمہارے لیے یہ بات ہے کہ ہمیشہ خوشحال رہو بس کبھی بھی بدحال نہ ہو, اور یہی اللہ جل شانہ کا ارشاد ہے. وتلک الجنۃ التی اورثتموها بما کنتم تعملون, یہ وہ جنت ہے جس کے تم مالک بنا دیے گئے ہو. بما کنتم تعملون, اپنے ان اعمال کے سلے میں جو تم کیا کرتے تھے. وروى ابن المبارک وغیرہ هذا الحدیث عن الثوری ولم يرفعوه, عبداللہ ابن مبارک اور ان کے علاوہ کئی حضرات نے اس روایت کو سفیان سوری رحمہ اللہ سے نقل کیا ہے اور اس کو موقوف نقل کیا ہے, مرفوع ذکر نہیں کیا. وبه قال حدثنا سويد بن نصر قال حدثنا عبد الله بن المبارك عن عنبسة بن سعيد عن حبيب بن ابي عمرة عن مجاهد قال قال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما. ہمیں روایت کی سوید بن نصر نے, انہوں نے روایت کی عبداللہ ابن المبارک سے, انہوں نے عنبسہ ابن سعید سے, انہوں نے حبیب ابن ابی عمرہ سے, انہوں نے مجاہد سے. مجاہد رحمہ اللہ نے کہا کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے فرمایا اتدری ما ساعت جہنم قلت لا قال اجل واللہ ما تدری
عبد الله ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ تم جانتے ہو کہ جہنم کی گنجائش کتنی ہے؟ میں نے کہا نہیں. عبد الله ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ہاں بخدا تم نہیں جانتے. حدثتني عائشة أنها سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن قوله والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه قالت قلت فأين الناس يومئذ يا رسول الله قال على جسر جهنم. مجھ سے أم المؤمنين عائشة صدیقة رضي الله تعالى عنها نے بیان کیا کہ انہوں نے حضور نبی کریم صلى الله عليه وسلم سے اس آیت کریمہ کے بارے میں دریافت کیا. وہ فرماتی ہے کہ میں نے آپ علیہ السلام سے پوچھا کہ اس دن لوگ کہاں ہوں گے تو آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جہنم کے پل پر. وفی الحدیث قصتن اس حدیث میں قصہ ہے واقعہ ہے طویل. وہذا حدیث حسن صحیح غریب من هذا الوجہ یہ حدیث حسن صحیح غریب ہے اس طریق سے. جی عزیز طلباء کرام یہاں پر دو روایتیں ذکر ہوئی سورہ زمر کی آیت نمبر 72 وَتِلْكَ الْجَنَّةُ الَّتِي کا جس کا یہاں پر ذکر ہوا وَقَالُ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي صَدَقَنَا وَعْدَهُ وَأَوْرَثَنَا الْأَرْضَ نَتَبَوَّأُ مِنَ الْجَنَّةِ حَيْثُ نَشَاءُ فَنِعْمَ أَجْرُ الْعَامِلِينَ. یہ جنتی کہیں گے کہ اللہ کا شکر ہے جس نے ہم سے کیا ہوا اپنا وعدہ پورا کیا. یہاں پر یہ بات یاد رکھئے گا عزیز طلباء کرام کہ یہ جو آیت امام ترمذی رحمہ اللہ نے یہاں پر ذکر فرمائی وَتِلْكَ الْجَنَّةُ الَّتِي أُورِثْتُمُوهَا بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ یہ سورہ زخرف کی 72 نمبر آیت ہے اور یہ امام ترمذی رحمہ اللہ کا تسامح ہے جو انہوں نے اس روایت کو یہاں پر ذکر کیا ورنہ اس کو سورہ زخرف کی تفسیر میں لانی چاہیے تھی یہ حدیث. دوسری جو روایت یہاں پر ذکر ہوئی تو جہنم کے بارے میں جہنم کی گنجائش کے بارے میں کہ کتنا اس کے اندر گنجائش ہے تو ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے پوچھا مجاہد رحمہ اللہ سے کیا تمہیں پتا ہے جہنم میں کتنی گنجائش ہے؟ انہوں نے کہا نہیں میں نہیں جانتا. تو ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے فرمایا کہ ہاں بخدا تم نہیں جانتے کہ کیا ہے کیونکہ مجھے ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت کی کہ انہوں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس آیت کریمہ میں جس میں آیا والارض جميعا قبضته يوم القيامه والسماء مطويات بيمينه زمین بھی اللہ کی مٹی میں آسمان بھی لپیٹے ہوئے اللہ کے دائیں ہاتھ میں جس طرح اس کے شان کے ساتھ مناسب ہے تو پھر لوگ کہاں ہوں گے اس دن؟ تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا على جسر جہنم جہنم کے پل پر. یعنی جب جہنم کا پل اتنا وسیع ہے کہ پوری کی پوری انسانیت تمام کی تمام خلقت اس پر سما جائے تو اس سے اندازہ لگانا چاہیے کہ بھائی جہنم کی کتنی گنجائش اس کے اندر ہوگی کہ لوگ اس میں جمع ہو سکے. تو اسی سے معلوم ہوا کہ وہ بے پناہ گنجائش والی ہے بے پناہ وسعت والی ہے. اللہ جل شانہ ہم سب کی اس سے حفاظت فرمائے آمین یا رب العالمین. جی عزیز طلباء کرام یہی تک ہمارا آج کا سبق تھا. انشاءاللہ العزیز زندگی رہی تو اگلے درس میں مزید نئے ابواب کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ.